إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو بچو، ہم جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے اسپیشل تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سب سے بیسٹ جو اسپیشل چیز تھی، ان کی حسن اخلاق، جو ان کی جو حسن اخلاق تھی، اس کے وجہ سے انہوں نے کتنے لوگوں کو اسلام کی طرف مائل کیا. ہم نے کافی کہانیاں سنی ہیں بچوں، لیکن بچوں آج جو صحابی کی ہم کہانی سنیں گے، وہ صحابی اتنے فیمس نہیں ہیں، سٹوری ہے وہ کافی اسپیشل ہے. تو بچوں آج جو ہم کہانی سنیں گے وہ ہے فضالہ بن عمیر رضی اللہ عنہ کا. تو بچوں فضالہ بن عمیر رضی اللہ عنہ جو ہے، یہ کسی اسپیشل مطلب کوئی بڑے صحابی کا نام نہیں، جن کے بارے جن کے سٹوری آپ نے بہت بار سنی ہوگی، لیکن بچوں ان کی جو سٹوری ہے وہ صرف ایک ہی ملاقات میں ان کی پوری لائف چینج ہو گئی. بچوں یہ سٹوری شروع کہاں سے ہوگی؟ بچوں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کیا تھا، جو فتح مکہ جو ہو گیا تھا، مطلب جو انہوں نے مکہ کو فتح کر لیا، تو جب انہوں نے کہا کہ جو ہے نا، آج تم لوگ، آج سے آپ لوگ جو ہے پورے معاف، مطلب جو انہوں نے جو عام معافی کی تھی، مطلب انہوں نے جو پبلک جو معاف کر دیا تھا سب کو پبلکلی، تو اس میں جو ہے فضالہ بن عمیر نے اس ریزن کی وجہ سے اسلام قبول کر لیا تھا. لیکن بچوں جو ان کا ایمان جو ہے اتنا پکا نہیں ہوا تھا اس ٹائم. تو بچوں اصل میں ہوا کیا، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کو پتا ہے کہ جب فتح مکہ ہو گیا، اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ جب وہ کعبہ کے پاس گئے تو جتنے بھی بت تھے انہیں وہ گرا رہے تھے. تو وہ گراتے گراتے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے طواف کی، طواف کا آپ نے کہانی سنا، لیکن اس طواف کے دوران میں فضالہ بن عمیر رضی اللہ عنہ تھے، وہ بھی ان کے پیچھے پیچھے چل جائے. لیکن ان کی نیت جو تھی طواف کرنے کی نہیں تھی، ان کی نیت تھی کہ جیسے مجھے موقع ملے گا ویسے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دوں. تو بچوں جیسے تھوڑی دیر گزری تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فضالہ بن عمیر رضی اللہ عنہ کو دیکھ لیا. تو انہوں نے پوچھا کہ کیا آپ فضالہ ہو؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں فضالہ. تو فضالہ رضی اللہ عنہ سے انہوں نے پوچھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ آپ جو ہے کیا کر رہے تھے ابھی ابھی؟ تو انہوں نے کہا کہ کچھ نہیں، میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر کر رہا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے اور انہوں نے کہا کہ استغفر اللہ، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا تھا کہ ان کا جو ریزن تھا وہ کیا تھا. لیکن بچوں آپ ادھر دیکھیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی کریٹیکل، بہت ہی مین اسٹیپ اٹھایا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ جھوٹ کہہ رہے ہو، آپ یہ کر رہے ہو، آپ وہ کر رہے ہو. انہوں نے ڈائریکٹلی کیا کہا، انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں. انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ڈائریکٹلی جو چیز کی انہوں نے کیا کیا کہ اپنا غصہ کو جو ہے نہیں ظاہر کیا. مطلب کسی بھی انسان کو آپ دیکھیے، وہ آپ کو مارنے کے لیے آئے تو سب سے پہلا چیز ہم کیا کریں گے، ہم اپنا غصہ ظاہر کریں گے، رائٹ؟ لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نہیں کیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ ان کے دل پہ رکھا. اور جب انہوں نے دل پہ رکھا تو فضالہ بن عمیر رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں، جیسے انہوں نے اپنا ہاتھ میرے دل پہ رکھا تو انہوں نے ہاتھ اٹھانے سے پہلے پہلے میرا جو دل تھا وہ پورا چینج ہو گیا. جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سب سے برے پرسن دیکھتے ہیں دنیا پہ، ویسے وہ سب سے اچھے بندے دیکھنے لگے. اور بچوں یہ واقعہ کے بعد وہ بہت ہی اچھے مسلمان بن گئے، ان کا جو ایمان تھا وہ پکا ہو گیا اور وہ اچھے مسلمان بن گئے. تو بچوں ہم دیکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جو سب سے کریٹیکل سچویشنز پہ تھے، انہیں جو ہے غصہ دکھانے کے بدلے، انہوں نے کتنے لوگوں کو غصہ دکھانے کے بدلے انہوں نے اپنا اچھا اخلاق بتایا، اپنے اچھے کردار کی وجہ سے انہوں نے کتنے زندگیوں کو، کتنے لائفس کو چینج کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بچوں ہمیں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مین جو فیکٹ ہے وہ ہے ان کی جو ہے حسن اخلاق. ان کا جو اخلاق ہے کافی کافی لوگوں کو اسلام کی طرف مائل کیا ہے. تو بچوں ہمیں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھنا ہے کہ ان کے جو اخلاق تھا ویسے ہی ہمیں اپنا بھی اخلاق بنانا ہے، کہ جب ہم کسی سے ملیں تو ہم اس کا بھی زندگی چینج کر دیں. بچوں آج کی کلاس اسی پہ ختم ہوتا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک ونتوب الیک.